बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। रात गए जो सबसे बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ हर चैनल पर चलती रही, वो थी फायरिंग का वाक़या। रात गए सरदार लतीफ़ खोसा, सीनियर वकला रहनुमा, साबिक गवर्नर पंजाब, उनके घर पर फायरिंग की गई, 7 गोलियां चलाई गईं। अब आप ये देखिए कि एक तरफ वकला कन्वेंशन चल रहा है और बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि जी सरदार लतीफ़ खोसा ने वहाँ जो तकरीर की है उसकी वजह से ऐसे हुआ है। एतजाज़ अहसन साहब फ़ौरन पहुँचते हैं लतीफ़ खोसा साहब के घर और वहाँ जाकर वो नाम ले देते हैं, मौजूदा हुकूमत के अहम तरीन लोगों के नाम लेते हैं कि इस सारे वाक़े के पीछे इन लोगों का हाथ है। ये बाकायदा एक चार्जशीट है। अब देखते हैं कि हुकूमत क्या करती है। क्या एतजाज़ अहसन साहब को नोटिस भेजा जाता है कि जनाब इन लोगों के नाम क्यों ले दिए आपने, ये क्या कर दिया है। अब आप देखिए कि एतजाज़ अहसन साहब जो बात कर रहे हैं कि इस वाक़े के पीछे कौन लोग हैं और इससे फ़र्क क्या पड़ेगा, इससे क्या होने वाला है। एतजाज़ साहब ने कहा है कि ये लोग समझते हैं वकला को ऐसे डरा लिया जाएगा, ऐसे नहीं होता, ऐसे वकला में मज़ीद इत्तेहाद पैदा होगा। लतीफ़ खोसा वकला का लीडर है और इसने वकला कम्युनिटी की बहुत खिदमत की है, ये काम गुल्लू भट्टों का है। ये एतजाज़ साहब गए हैं लतीफ़ खोसा के घर इस फायरिंग के वाक़े के बाद, जिसमें उनका ड्राइवर भी ज़ख्मी हुआ है लतीफ़ खोसा का, और पुलिस भी कह रही है जी, उसका बयान भी रिकॉर्ड कर लिया, उसको अस्पताल ले जाया गया। अब हो तो यह है कि आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्या उम्मीद रख सकते हैं यहाँ पर पुलिस से। उन्होंने जो कार्रवाई करनी है जी, हम सीसीटीवी फुटेज देखेंगे। इससे पहले अजहर सदीक एडवोकेट, सीनियर एडवोकेट हैं, उनके घर इसी तरह से फायरिंग का और पेट्रोल बम फेंकने का वाक़या आया, उसका क्या बना है। तो अब एतजाज़ साहब कह रहे हैं कि वकला इससे नहीं डरेंगे। अच्छा, लतीफ़ खोसा साहब ने जो तकरीर की है वो खुद भी उसका हवाला दे रहे हैं इस सारे वाक़े पर। उन्होंने क्या कुछ कहा है वो भी मैं आपके सामने रखूँगा पूरी डिटेल। क्या पुलिस का मौक़िफ़ क्या है, लतीफ़ खोसा साहब क्या कह रहे हैं और कितनी गोलियां चलाई गई, किस तरह ये सारा वाक़या हुआ, किस वजह से हुआ, उनकी एक कहानी क्या है, उनके बकौल वो क्या कहते हैं। एतजाज़ साहब ने ये तक कहा है कि जब आईजीज़ को शामिल ही नहीं किया जाता तो वाक़े की वजूहात सामने नहीं आ सकती, कि इसमें नहीं, वो आईजी को भी कह रहे हैं कि जी उसको भी देखना चाहिए। अब पहले ये कहा जाता है कि ये जो आप देख रहे हैं चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल हो रहा है, ये सब कुछ हो रहा है, इस पर लतीफ़ खोसा बड़े सख्त अल्फाज इस्तेमाल कर चुके हैं कन्वेंशन में, वकला कन्वेंशन में। और ये वकला कन्वेंशन कहा जा रहा है कि आइंदा के लाहेमल का ऐलान करेगा। एक वकला तहरीक शायद शुरू होने जा रही है, तो इसको रोकने के लिए, उसको दबाने के लिए, खौफजदा करने के लिए सब हो रहा है, क्योंकि ये कहा जा रहा है कि आइन की बहाली के लिए एक तहरीक चलने जा रही है कि सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर अमल नहीं हो रहा। लतीफ़ खोसा ने कहा है कि जी 2 सूबों में इलेक्शन ही नहीं हो रहे, आइन पामाल हो चुका है, आइन की खिलाफ वर्जी हो रही है, ये नहीं हो सकता। काला कोर्ट आइन की हिफाजत करेगा, काले कोर्ट वालों ने मुल्क बनाया था, काला कोर्ट वाले इसकी हिफाजत करेंगे। वो माजी की वकला तहरीक का हवाला दे रहे हैं और उन्होंने बताया कि सबसे पहले मेरे ऊपर तशद्दुद हुआ, मेरा सर फटा था, लेकिन हम पीछे नहीं हटेंगे। और अब तो जो कुछ जनरल ज़िया के दौर में हुआ था यहाँ उससे बदतर अब हो रहा है। कहने को ये जमहूरी हुकूमत है, लेकिन ये जो कुछ कर रही है, औरतों पर, बच्चों पर जुल्म हो रहा है, चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल हो रहा है, कारोबार तबाह किए जा रहे हैं, थ्रेट्स किए जा रहे हैं, ये सब बातें उन्होंने की। अब इन्हीं बातों की वजह से एतजाज़ साहब का ख्याल है कि जी उन पर हमला किया है, उनको डराया गया है कि कोई इस तरह का काम ना हो। वहाँ वकला ने और भी तकरीरें की। अब एतजाज़ साहब कह रहे हैं कि जब तक आईजीज़ को शामिल नहीं करते सामने वाक़े की वजूहात सामने नहीं आएंगी। ये मकसद शहबाज शरीफ, राना सनाउल्लाह और ख्वाजा आसिफ का था। इस वाक़े की जितनी मजम्मत की जाए कम है। अब आप ये देखिए कि एतजाज़ साहब ये कह रहे हैं कि इसमें वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ, वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मुलव्वस हैं। उनको वो मुर्द इल्ज़ाम ठहरा रहे हैं, उनको इसमें वो समझते हैं कि मुलव्वस हैं। एतजाज़ साहब ने इसमें यह भी कहा कि 9 वाक़े में आईजी और डीआईजी को शामिल तफ्तीश करना चाहिए। ये क्या वजह है कि जो लोग जिना हाउस मौजूद थे, पुलिस और फौज ने मौके पर गिरफ्तार नहीं किया। अजीब जियो फेंसिंग है, दुकानों वालों और बेकसूर लोगों को उठा लिया जाता है, गुल्लू भट्टों का काम है ये सब। और ये कह रहे हैं कि जी ये सब वाक़यात इसलिए हो रहे हैं कि जी डराया जाए वकला को, इन वाक़यात से वो डर जाएं। हम इस वाक़े की भरपूर मजम्मत करते हैं। अच्छा, इसके साथ साथ मैं आपसे अब डिटेल शेयर करने जा रहा हूँ कि क्या कुछ कहा है ख़ुद लतीफ़ खोसा साहब ने इस वाक़े के हवाले से। उन्होंने पूरी डिटेल में इस पर बात की है।
اگر تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب کی بات کی جائے تو ان سے غالباً آفتاب اقبال صاحب نے جب انٹرویو کیا تو ان سے پوچھا جی کون لوگ ہیں دوسری مخالف پارٹی میں جو سمجھتے ہیں کہ جی بہتر لوگ ہیں، اچھے لوگ ہیں، یا جن کو آپ سمجھتے ہیں پارٹی میں ہونا چاہیے، تو ان میں انہوں نے اعتزاز احسن اور لطیف کھوسہ کا نام دیا تھا۔ اس سے پہلے بھی لطیف کھوسہ ایک آل پاکستان وکلاء کنونشن کا اہتمام کر چکے ہیں، اس کی میزبانی کر چکے ہیں، اور اس وقت بھی بات ہوئی تھی کہ جن کو اب پیپلز پارٹی سے نکالا جا رہا ہے، تو اس وقت بھی لطیف کھوسہ صاحب ڈٹ گئے تھے کہ جی میں جو صحیح سمجھتا ہوں میں اس پر کھڑا ہوں، کوئی مجھے نہیں نکال سکتا، میں تو پیپلز پارٹی میں بہت پرانا ہوں، یہ کون اس طرح کی بات کر سکتا ہے۔ اچھا اب جناب یہ دو طرح سے فائرنگ کی گئی ہے۔ سابق گورنر پنجاب لطیف کھوسہ کے گھر پر پستول اور رائفل سے فائر کیے گئے ہیں، یہ ابتدائی رپورٹ ہے، ویو نیوز نے اس کو پورا شیئر کیا ہے۔ لاہور میں سابق گورنر پنجاب لطیف کھوسہ کے گھر پر 7 فائر کیے گئے، فائرنگ میں پستول اور رائفل کا استعمال بھی کیا گیا۔ گولیاں گھر کے دروازے اور گیراج میں کھڑی گاڑی کو لگیں، جبکہ ایک گولی گیراج میں موجود ڈرائیور جاوید کی ٹانگ میں بھی لگی۔ لاہور پولیس کی جاری کردہ ابتدائی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ زخمی ڈرائیور جاوید کو طبی امداد کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ مزید تفتیش کے لیے زخمی ڈرائیور کا اسپتال میں بیان لیا جا رہا ہے۔ حملہ آوروں کی شناخت کے لیے سی سی ٹی وی فوٹیج کی مدد لی جا رہی ہے۔ سی سی ٹی وی میں واضح ہوگا کہ حملہ آور کار پر تھے یا موٹر سائیکل پر سوار تھے۔ لطیف کھوسہ نے فائرنگ کے واقعے پر اپنے رد عمل میں بتایا کہ شام 7 بجے تک ہمارا کنونشن جاری تھا۔ کنونشن میں آئین کی بالادستی، فوجی عدالتوں اور جوڈیشل سسٹم کے حوالے سے بات کی گئی۔ میں نے تقریر میں کہا کہ پاکستان کو سرزمین بے آئین بنا دیا گیا ہے، 2 صوبوں میں غیر آئینی حکومت قائم کی گئی ہے۔ جس طرح سے سپریم کورٹ کے باہر نعرے لگائے جاتے ہیں وہ توہین عدالت ہے۔ یعنی یہ جس طرح پی ڈی ایم نے جلسہ کیا تھا وہاں پر، اور دھرنے کا پہلے تو اعلان کیا تھا، پھر وہ دھرنا تو نہیں ہوا تھا، تو وہاں پر جو سپریم کورٹ کے خلاف چیف جسٹس کے خلاف جو نعرے لگائے اس پر بھی انہوں نے تنقید کی۔ لطیف کھوسہ نے کہا کہ پھر میں گھر پہنچ کر کلائنٹ کا کیس سن رہا تھا کہ اچانک فائرنگ کی آواز آئی۔ میرے ڈرائیور نے اندر جا کر مجھے بتایا کہ اس کو فائر لگا ہے۔ باہر جا کر دیکھا تو گیٹ میں سوراخ تھے، گاڑی پر فائر لگا جو کلاشنکوف سے کیا گیا ہے۔ اس طرح کے حربوں سے وکلاء کی تحریک کو کمزور نہیں کیا جا سکتا۔ ہم چیف جسٹس کے پیچھے کھڑے ہیں، اس طرح کے ہتھ کنڈوں سے کچھ نہیں ہوگا۔ آئین کی بالادستی کی بات کرتا ہوں، قانون سے ماورا کوئی بات نہیں ہونے دیں گے۔ گورنر پنجاب کا کہنا تھا کہ عورتوں کو جیلوں میں ڈالا گیا ہے، ایک جماعت کو سائیڈ لائن کر دیا گیا ہے، طاقت کا انتہائی غلط استعمال کیا جا رہا ہے۔ تاریخ میں ایسا دور نہیں دیکھا۔ آئی جی پنجاب بہت دبنگ ہے، روز پریس کانفرنس کرتے ہیں، وہ آئیں گے تو مقدمہ درج کراؤں گا، اگر پولیس چاہے تو ان سے کوئی نہیں بھاگ سکتا۔ میرے بیٹے کو 4 ماہ پہلے فائر لگے۔ لاہور جیسے شہر میں ملزمان کو پکڑا نہیں جاتا، جبکہ ڈیفنس لاہور کا ریڈ زون ہے اور وہیں پر ان کا گھر ہے جہاں پر یہ فائرنگ ہوئی ہے۔ بیرسٹر اعتزاز احسن نے کہا کہ لطیف کھوسہ کے گھر پر فائرنگ کا واقعہ انتہائی قابل مذمت ہے۔ یہ سمجھتے ہیں کہ ایسے ڈرانے سے وکلاء ڈر جائیں گے۔ یہ وہاں پر لطیف کھوسہ کے ساتھ بیٹھ کر ان کے گھر جا کر یہ بات کی ہے اعتزاز صاحب نے۔ لطیف کھوسہ کے گھر گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ 9 مئی کے واقعات میں آئی جی اور ڈی آئی جی کو شامل تفتیش کرنا چاہیے۔ یہ کیا وجہ ہے کہ جو لوگ جناح ہاؤس میں موجود تھے پولیس نے موقع پر انہیں گرفتار نہیں کیا؟ عجیب جیو فینسنگ ہے کہ چھوٹے تاجروں اور بے قصور لوگوں کو اٹھا لیا جاتا ہے۔ گلو بٹ گاڑیوں کے شیشے توڑتا تھا اور اسے شاباش دی جاتی تھی، یہ بھی گلو بٹوں کا کام ہے۔ چیف آف آرمی اسٹاف کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی کہ ان کو بتایا جائے۔ اچھا جی، اب اس طرح سے یہ جناب معاملے کو سینئر وکلاء دیکھ رہے ہیں، اور میں آپ سے اس کنونشن کے حوالے سے بتا دوں کہ وہاں پر بہت سے وکلاء نے تقریریں کی ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی آئین کو پامال کیا گیا ہے، اب ہم یہ نہیں ہونے دیں گے۔ تو وہی میں نے آپ کو بتایا کہ دفاع آئین پاکستان تحریک اس کی بات ہو رہی ہے، یہ بھی رپورٹ ہوا ہے اور میڈیا اس کو رپورٹ کر رہا ہے کہ تحریک انصاف کے چیئرمین بار بار جو وکلاء سے مل رہے ہیں تو ہو سکتا ہے اس کو وہ لیڈ کریں اور یہ چیز کہیں آگے بڑھے، اور یہ عید کے فوری بعد یہ ہو سکتا ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ وکلاء کنونشن میں کیا اعلان آتا ہے، خاص طور پہ اس واقعے کے بعد۔ اشتیاق احمد خان صاحب صدر لاہور ہائی کورٹ بار ہیں، وہ کہہ رہے ہیں جی وکلاء پر کیسز ہیں اور اگر ان کو نہ ختم کیا گیا تو ہم پھر پیر سے تحریک کا اعلان کریں گے، اور لوگوں کے لیے جن کو غلط گرفتار کیا گیا ہے ان کے لیے پوری ہم ایک ایفرٹ کر رہے ہیں، اور اس کے لیے ایک الگ سے ایک کمیٹی اور وکلاء کا ایک پینل بنا رہے ہیں جو ان کو لیگل ایڈ فراہم کرے گا۔ تو لہٰذا اب اس واقعے کے بعد ایسے لگ رہا ہے کہ وکلاء اور زیادہ اکٹھے ہوں گے، اور شاید اس سے اب دیکھنا ہوگا کہ کیونکہ پہلے اظہر صدیق صاحب کے ساتھ ہوا تو پیچھے نہیں ہٹے، اب لطیف کھوسہ صاحب کے ساتھ ہو گیا ہے، تو اب دیکھتے ہیں کہ اس کے بعد وکلاء اپنے لاہ عمل کا کس طرح سے اعلان کرتے ہیں۔ لیکن جو پہلے واقعات ہوئے ہیں اس کے بعد بھی وکلاء نے پیچھے ہٹنے سے انکار کیا، اور جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں کہ پھر انہوں نے کنونشن بلایا، تو اب دیکھتے ہیں کہ اب ان کا آئندہ کا لاہ عمل کیا ہوتا ہے۔ لیکن ظاہر ہے کہ وکلاء کی جو سوچ ہے وہ موجودہ حکومت کے خلاف مزید بڑھ رہی ہے،
اور مزید پختہ ہو رہی ہے اور سارے پاکستان کے وکلاء اور زیادہ متحد ہو رہے ہیں۔ اللہ حافظ۔